جی بالکل، ملک بھر کی طرح کوٹلی آزاد کشمیر میں بھی مرکزی جلوس بارگاہ قصر حسینی سے برآمد ہو چکا ہے۔ میں اس وقت لاری اڈہ کوٹلی میں موجود ہوں، جہاں سے مرکزی جلوس اپنے مقرر کردہ راستے سے ہوتا ہوا شہید چوک کوٹلی پہنچے گا۔ جلوس کے مرکزی راستوں پر جگہ جگہ لنگر کا انتظام کیا گیا اور میٹھے پانی کی سپینیں بھی لگائی گئی ہیں۔ جلوس اپنے مقررہ کردہ راستوں سے ہوتا ہوا مقررہ مرکزی امام برگاہ میں اختتام پذیر ہوگا۔ اگر کی بات کی جائے تو جلوس کے حوالے سے جگہ جگہ سیکورٹی کے بھی سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔